خوب پریکٹس کے بعد جذبہ حب الوطنی سے سرشار ہونے کے لیے قومی کرکٹ ٹیم کا دورہ آئرلینڈ اور انگلینڈ سے قبل واہگہ بارڈر کا دورہ کپتان سرفراز احمد کی قیادت میں کرکٹ ٹیم نے واہگہ بارڈر پر پریڈ کا شاندار مظاہرہ دیکھا قومی کھلاڑیوں کو اپنے درمیان دیکھ کر شائقین کا جوش و جذبہ آسمان کی بلندیوں کو چھونے لگا فاسٹ بالر حسن علی نے تو کمال ہی کر دکھایا وکٹ لیے بغیر ہی پریڈ کے دوران اپنے روایتی فاتحانہ انداز کا ایسا مظاہرہ کیا کہ سرحد پار دشمن پر بھی دھاک بٹھا دی حسن علی کی انٹری نے پاکستانی عوام کا حوصلہ بڑھایا تو فضا پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی پریڈ کے دوران کپتان سرفراز احمد کا جوش و ولولہ بھی دیدنی حسن علی کے پریڈ میں مظاہرے کو خوب سراہا حسن علی کی وہ چاہ رہا تھا بار بار کافی انسسٹ کر رہا تھا تو یہاں پہ جو ہمارے چیف صاحب ہیں انہوں نے اجازت دی انہوں نے کہا ٹھیک ہے بہت تھوڑا ٹائم ہوگا تو آپ جا کے جو بھی آپ کو اپنا سٹائل کرنا تھا وہ کر لیں تو یہ کہ حسن علی کی خواہش تھی تو بڑا اچھا لگا جو بھی اس نے کیا قومی ٹیم کے کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ آئرلینڈ اور انگلینڈ میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کریں گے کیمرامین فائز نور کے ساتھ سرفراز خان لاہور نیوز پاکستان